अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, इंडिया की सरजमीन पुरानी तारीख से माला माल है। सल्तनत उस्मानिया, मुगल्स, मरहटे, राजपूत और ब्रिटिश ये सब इस जमीन पर राज कर चुके हैं। मगर आज हम भारत के एक ऐसे शहर की सैर करने जा रहे हैं जिसे दुनिया कोलकाता के नाम से जानती है। इसे कलकत्ता भी कहा जाता है। इस शहर में भारत का सबसे पुराना हावड़ा ब्रिज भी मौजूद है। इस शहर को बरतानिया ने अपने दौर में लंदन की तर्ज पर बनाया था। दुनिया की कदीम तरीन बंदरगाह भी इसी शहर में मौजूद है। इन सब के अलावा हम देखेंगे यहाँ के लोगों का रहन सहन, बाजार, स्ट्रीट फूड और पुराना विरसा। तो वीडियो को आखिर तक जरूर देखें और तमाम दोस्तों से गुजारिश है हमारे चैनल क्लॉकवर्क को जरूर सब्सक्राइब करें। तो चलिए वीडियो का आगाज करते हैं। कोलकाता हिंदुस्तान की रियासत मगरबी बंगाल का सबसे बड़ा शहर और दारुल हुकूमत है। इस शहर में सबसे बड़ा दरियाए होगली गुजरता है, जिसके ऊपर मशरकी हिंदुस्तान की बहुत बड़ी बंदरगाह मौजूद है, जिसे कलकत्ता बंदरगाह का नाम दिया गया। इस शहर को बांग्लादेश का बॉर्डर भी लगता है। इस शहर का कुल रकबा 206.08 मुरब्बा किलोमीटर है और इस शहर की कुल आबादी 45 लाख लोगों के करीब है। और अगर हम इसके मेट्रोपॉलिटन इलाके की आबादी को शामिल करें तो वो 1 करोड़ से भी ज्यादा बनती है। ये भारत का 7वां सबसे ज्यादा आबादी वाला शहर है। अगर हम कोलकाता के हावड़ा ब्रिज का विजिट करें तो ये एक अजूबे से कम नहीं। ये दरियाए होगली के ऊपर बनाया गया है। ये पुल अंग्रेजों ने तामीर किया था। इसे 1936 में तामीर करना शुरू किया और 1942 में मुकम्मल कर दिया गया। ये पुल सिर्फ स्टील से तैयार किया गया है। इसे किसी भी किस्म की कोई सपोर्ट नहीं। ये पुल एक अजूबा है। इस पुल की लंबाई 2313 फुट है और ऊंचाई 269 फुट है। ये एक खूबसूरत और मसरूफ तरीन पुल है। कोलकाता वो शहर है जहां दुनिया की दूसरी सबसे पुरानी ट्राम ट्रेन चलती है। इसे 1873 में शुरू किया गया था। इसे भी अंग्रेजों ने ही शुरू किया था और ये पूरे एशिया का पहला शहर था जहां ट्राम ट्रेन चलती थी। हुकूमत की गफलत और बजट ना होने की वजह से अब ये आहिस्ता आहिस्ता खत्म होती जा रही है। सवारियां बहुत कम हैं और अखराजात पूरे नहीं होते। कोलकाता भारत का सबसे महफूज तरीन शहर तस्वर किया जाता है। लोग मिलनसार हैं। कोलकाता की एक बहुत बड़ी तादाद गुर्बत की जिंदगी गुजारती है, मगर यहाँ अमीर लोगों की भी बिल्कुल कमी नहीं। यहाँ आपको बिल्कुल दुबई की तरह बड़ी बड़ी इमारतें देखने को मिलेंगी। लोगों के पास दुनिया की महंगी तरीन गाड़ियां देखने को मिलेंगी। कोलकाता वो शहर है जो दिन से ज्यादा रात के वक्त जगमगाता है और रौनक वाला होता है। कोलकाता में आपको इंडिया के बेहतरीन डांस क्लब्स, शीशा हुक्का कैफे और शराब खाने बाआसानी और जगह जगह मिलेंगे। नादरीन, अगर हम विजिट करें विक्टोरिया मेमोरियल की, इस शहाना इमारत को कोलकाता की शान समझा जाता है। इस इमारत को अंग्रेजों ने 1906 में तामीर करना शुरू किया और 1921 में मुकम्मल कर दिया गया। ये 64 एकड़ रकबे पर मुहित है। इस इमारत के इर्द गिर्द बहुत बड़ा बागीचा भी है। इस बिल्डिंग को सफेद मार्बल से तैयार किया गया। आज ये एक म्यूजियम बन चुकी है। अंदर जाने के लिए आपको टिकट खरीदना पड़ेगी। अंदर पुरानी चीजों को डिस्प्ले किया गया है। मुल्की और गैर मुल्की सयाहों का सारा साल रश रहता है। ये इमारत इतनी खूबसूरत है कि देखने वाला रश्क करता है। नाज़रीन, कोलकाता में सबसे बड़ा फेस्टिवल दुर्गा पूजा का होता है। ये फेस्टिवल सिर्फ कोलकाता में ही मनाया जाता है। इस फेस्टिवल में पूरा कोलकाता सजा दिया जाता है। बॉलीवुड और बंगाल फिल्म इंडस्ट्री के तमाम हीरोइन और हीरोइनें इसी पूजा में शिरकत करते हैं। बड़ी बड़ी मूर्तियां और मुजस्मे बनाए जाते हैं। दुर्गा माँ की पूजा की जाती है। डांस का बेहतरीन आगाज होता है। औरतें और मर्द सब मिलकर डांस करते हैं, एक दूसरे के ऊपर रंग फेंकते हैं और खूब एंजॉय करते हैं। राम मंदिर को खूबसूरत लाइटिंग के साथ सजा दिया जाता है, जिसको देखकर इंसान दंग रह जाता है।
یہ فیسٹیول خاص بنگالی ہندوؤں کا ہے۔ چلیے اب ہم سیر کرتے ہیں کولکتہ پارک اسٹریٹ کی۔ یہ وہ بازار ہے جو کہ دبئی سے کم نہیں۔ یہاں آپ کو 2 سٹار، 3 سٹار اور 4 سٹار ہوٹلز مل جائیں گے۔ کولکتہ میں رہنے والی تمام سیلیبریٹیز اسی پارک اسٹریٹ میں کافی، بریک فاسٹ اور ڈنر کرنے کے لیے آتی ہیں۔ یہاں آپ کو تقریباً ہر کھانا مہنگا ہی ملے گا۔ یہ بازار رات کے وقت بہت خوبصورت اور رونق والا ہو جاتا ہے۔ اکثر انڈیا کے تہواروں پر اسے سجایا جاتا ہے۔ اس پارک اسٹریٹ میں VIP کلبز اور کیفے جگہ جگہ ملیں گے۔ اگر آپ نے اپنے سفر کو خوبصورت بنانا ہے تو کولکتہ میں چلنے والی یلو ٹیکسی کا انتخاب کریں اور اس میں بیٹھ کر پورے شہر کا وزٹ کریں۔ یہ ٹیکسی والا آپ کو تمام مشہور مقامات کی خود سیر کروائے گا۔ یہ ٹیکسی بہت زیادہ مہنگی نہیں ہوتی۔ آپ کو کولکتہ کے ہر روڈز پر یلو ٹیکسی ضرور دیکھنے کو ملے گی۔ چلیے اب ہم کولکتہ کے سٹریٹ فوڈ کی طرف آتے ہیں۔ ناظرین، اسلام میں صفائی نصف ایمان ہے، مگر کولکتہ میں جو کھانے ہاتھوں سے بنا کر دیے جاتے ہیں ان سے اللہ کی پناہ۔ یہ لوگ گلی محلوں اور بازاروں میں بیٹھے ہوئے ہیں اور انتہائی مشہور ہیں، مگر صفائی نام کی کوئی چیز نہیں۔ پتوں پر رکھ کر یہ لوگ کھانا سرو کرتے ہیں جن کو یہ لوگ عجیب طریقے سے ہاتھوں سے کھاتے ہیں۔ کولکتہ کی کلب کچوری بہت مشہور ہے، مگر اس بات کو ذہن نشین کر لیں کہ کولکتہ ہی وہ انڈیا کا شہر ہے جہاں سب سے بہترین کھانے ملتے ہیں۔ اب ہم سیر کریں گے ایڈن گارڈن کی۔ یہ وہ اسٹیڈیم ہے جسے 1864 میں بنایا گیا تھا۔ یہ انڈیا کا سب سے پرانا اور دوسرا سب سے بڑا اسٹیڈیم ہے۔ یہاں 68,000 لوگوں کی کیپیسٹی موجود ہے۔ موجودہ وقت میں یہاں کولکتہ نائٹ رائڈر کی ٹیمیں پریکٹس بھی کرتی ہیں اور کھیلتی بھی ہیں۔ یہ اسٹیڈیم انٹرنیشنل لیول پر استعمال کیا جاتا ہے۔ اس اسٹیڈیم کا کل رقبہ 50 ایکڑ ہے اور یہ 161 سال پرانا ہے۔ ناظرین، اب ہم سیر کریں گے انڈین میوزیم کی۔ انڈین میوزیم کولکتہ، اس کے اندر جانے کے لیے ٹکٹ خریدنا پڑتی ہے۔ یہ انتہائی خوبصورت ہے۔ اندر جاتے ہی آپ کو مختلف جانوروں کے ڈھانچے دیکھنے کو ملیں گے اور انڈیا میں پائے جانے والی ہر سانپ کی نسل کو آپ دیکھیں گے جن کو شیشے کے اندر رکھا گیا ہے۔ ان کے علاوہ بے شمار انڈیا کا پرانا ورثہ دکھایا گیا ہے، جیسے کہ برتن، کپڑے، مورتیاں، یہ تمام چیزیں۔ یہاں تقریباً دنیا کے ہر جانور اور پرندے کا مجسمہ موجود ہے اور ڈھانچہ بھی۔ یہ میوزیم بہت بڑا ہے، اس لیے لوگ اسے ضرور دیکھنے کے لیے آتے ہیں۔ غیر ملکی سیاحوں کا سارا سال یہاں ہجوم دیکھنے کو ملتا ہے۔ اس بات کو ماننا پڑے گا کہ پوری دنیا سے سیاحوں کی ایک بہت بڑی کمیونٹی انڈیا کا ورثہ دیکھنے کے لیے آتی ہے۔ انڈیا کا ماحول، یہاں کا کلچر، یہاں کے لوگوں کا رہن سہن اور تہوار، ان سب میں شمولیت کرتی ہے۔ اگر ہم سائنس سٹی کولکتہ کا وزٹ کریں تو یہ 1997 میں بنائے جانے والا ایک منصوبہ ہے۔ یہ ایک پارک ہے جس کے اندر لفٹ بھی لگائی گئی ہے۔ بچوں اور بڑوں کے لیے بے شمار جھولے لگائے گئے ہیں۔ یہ پارک بہت خوبصورت بنایا گیا ہے۔ روزانہ ہزاروں لوگ ٹکٹ خرید کر اسے دیکھنے کے لیے آتے ہیں۔ ناظرین، کولکتہ اپنے اندر ایک پوری دنیا ہے۔ یہاں تعلیم اور میڈیکل کا نظام بھی بہترین ہے۔ کولکتہ یونیورسٹی انڈیا کی پرانی ترین یونیورسٹیوں میں سے ایک ہے۔ یہ یونیورسٹی بہت بڑی اور انتہائی خوبصورت ہے۔ پرانے طرز پر بنائی گئی اس یونیورسٹی میں آج ہزاروں طلباء تعلیم حاصل کرتے ہیں۔ کولکتہ میں ہندو کمیونٹی ہولی فیسٹیول کو بھی بہت شوق سے مناتی ہے۔ ہولی والے دن یہاں بہت بڑا اہتمام کیا جاتا ہے۔ بڑے بڑے پنڈال سجائے جاتے ہیں جہاں پر مختلف رنگوں کی ڈشز سجائی جاتی ہیں تاکہ تمام لوگ وہاں سے رنگ اٹھا کر ایک دوسرے کے اوپر پھینک سکیں۔ یہ لوگ ہولی والے دن خوب انجوائے کرتے ہیں۔ کولکتہ میں ہاوڑا برج کے پاس آپ کو پھولوں کی بہت بڑی مارکیٹ مل جائے گی جہاں سے آپ انڈیا کا ہر قسم کا پھول خرید سکتے ہیں۔ یہ پھول عورتیں، مرد، بچے سب بیچ رہے ہوتے ہیں۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی ہماری کولکتہ کے اوپر ایک چھوٹی سی ڈاکومنٹری۔ آپ کو کیسی لگی؟ کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ تو ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی اور بہترین ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔